دیکھا لمبا چوڑا مجمع اور ایک ایک صحابی کھڑے ہوئے سناٹا ختم ہوا اللہ کے رسول نے فرمایا پوچھو پوچھو میں جواب دوں گا پوچھو اور صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول نماز پڑھنے والا قیامت میں کہاں ہوگا اور نماز نہ پڑھنے والا قیامت میں کہاں ہوگا میں کہتا ہوں اللہ وہ صحابی کو جزائے خیر عطا فرمائے کہو آمین جنہوں نے ہم سب کا راستہ کھولا کیا پوچھا وہ صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ فرعون قارون حامان ابو جہل اور چاروں قرآن کریم کی روشنی میں پکے جہنمی ایسے جہنمی کے جنت کا خوشبو کبھی سوال نہیں اور اللہ کے رسول نے فرمایا بے نمازی فرعون کے ساتھ ہوگا قارون کے ساتھ ہوگا حامان کے ساتھ ہوگا یا ابو جہل کے ساتھ ہوگا اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا نمازی محمدی ہوگا اور بے نمازی جہنمی ہوگا اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں تو چلا جاؤں